बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। इस्लाम ने जो औरत को मकाम दिया है वो दुनिया की किसी तहज़ीब, किसी तमद्दुन, किसी आइन ने नहीं दिया। सबसे पहले इस्लाम ने औरतों के हुकूक जो थे वो उनका तहफ़्फ़ुज़ किया, और फिर इनको तो ताहत सरा की पस्तियों में फेंका हुआ था। औरत का कोई मकाम नहीं था। भेड़ बकरियाँ, जिस तरह ऊँट गाय बिकती थी, इसी तरह बिल्कुल औरतें जो थी इनकी भी तजारत होती थी। सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर जो इरशादात फरमाए कि जन्नत माँ के कदमों तले है। जिसने अपनी बेटी की सही तरबियत की तो कल को उसके बदले में अल्लाह ताला उस पर जन्नत वाजिब कर देता है, उसको अल्लाह ताला जन्नत अता फरमाएगा। बेटियों से बेहतर सलूक उस मुआशरे में जहाँ पे आपको पता है कि बेटियों को ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था। और ये जो आज वेस्ट में बड़ी बातें होती हैं तो कल की बात है। औरतों को हुकूक जो है ये तो 19वीं सदी और 18वीं सदी ईस्वी में आके जो है वो लोगों ने दिए हैं, और इस्लाम ने 14.5 सदियाँ पहले। इसमें बेशुमार हवाला जात, लेकिन आज मैंने आपको एक वाक़या जो सुनाना है वो बहुत अजीब है। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक इलाके का हुक्मरान जो था उसका नाम था दहिया कल्बी। और ये इतना हसीन आदमी थे, इतने खूबसूरत आदमी थे कि जब ये किसी भी शहर में जाते थे तो दहिया कल्बी जो है इनको देखने के लिए मुख्तलिफ़ मुआशरों की, मुल्कों की, इलाकों की औरतें छुप छुप के इनको देखती थी। ये इतने हसीन थे। अब इनके जो इस्लाम लाने का वाक़या है, सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इनको देखते थे तो आपके दिल में ये ख्वाहिश आती थी कि अल्लाह ने इसको इतनी खूबसूरत हसीन चेहरा दिया है, ये कल को जन्नत में चलेगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बशारत थी कि इस आदमी की वजह से इसके ख़ानदान के 700 अफराद जो हैं वो दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाएंगे और वो मुसलमान, और उनको जो है दोज़ख से निजात मिलेगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके लिए ख़ास दुआ फरमाते, और दुआ फरमाते अल्लाहुम्मा हदी दाहियातल कल्बी, कि ए अल्लाह दाहिया कल्बी को हिदायत अता फरमा। तो फिर अल्लाह ताला ने अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ को शर्फ़ कबूलियत बख्शा और इजाबत का हुक्म आ गया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जिब्रील अमीन ने आके पैगाम दिया कि हुज़ूर अल्लाह ताला ने दहिया कल्बी के दिल में इस्लाम का नूर पैदा फरमा दिया है, वो अभी अभी आपकी बारगाह में हाजिर होगा। जो ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी देर बाद देखा कि दहिया कल्बी जो हैं वो आ गए, और रसूल वसल्लम की बारगाह में जब हाज़िर हुए तो आपने मस्जिद नबी उनके लिए अपनी चादर उतार कर ज़मीन पर बिछा दी और बैठने का इरशाद फरमाया। तो दहिया कल्बी कुर्बान जाऊँ, वो कैसे अजीम लोग थे। उन्होंने वो चादर मुबारक को उठाकर ज़मीन से और उसको अपनी आँखों से लगाया, उसको चूमा, और उनकी आँखों से जो थे आंसू टपकने शुरू हुए, अश्कबार हो गए। और उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया कि इस्लाम लाने की शराइत क्या है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ें, और उन्होंने कलमा पढ़ा और फिर रोने लगे। तो आपने फरमाया तो मुसलमान हो गए। लेकिन वो उन पर कपकपी तारी थी, मुसलसल रोते जा रहे थे। तो आपने फरमाया तुम इतने अश्कबार हो, क्या बात है कि इस्लाम कबूल करने की वजह से ये तुम रो रहे हो या किसी और सबब से। उन्होंने अर्ज़ किया या रसूलल्लाह, मैंने इतने बड़े बड़े गुनाह किए हैं, कबीरा गुनाह किए हैं कि मुझे लगता है कि इसका कोई मेरी बख्शिश नहीं होगी, और इसके लिए, इसके जो है वो बदले के लिए मैं समझता हूँ। हज़रत दाहिया कल्बी ने अर्ज़ किया कि मैंने इतने गुनाह किए, इसके कफ़ारे के तौर पर अगर मुझे अपनी जान देनी पड़े, मैं ख़ुदकुशी कर लूँ तो मेरा जो है कफ़ारा अदा हो जाएगा, या इसके लिए माल सदका कर, मेरी किस तरह बख्शिश हो जाए। मेरा ज़मीर जो है वो बहुत मुझको हर वक्त जो है वो मलामत करता है, और कर्ब की कैफियत है मेरे सामने, मेरे बड़े बड़े गुनाह। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे शफ़क़त से पूछा कि वो तुम्हारे क्या गुनाह हैं जिनकी तुम बख्शिश की तमन्ना करते हो। तो उन्होंने जवाब दिया कि मैं अपने कबीले का सरदार था, मैं अपने इलाके का हुक्मरान था, और या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं इस बात को बहुत नापसंद करता था कि कोई मेरा दामाद बने और हमारे ख़ानदान के कोई लोग दामाद बने। तो मैंने तकरीबन अपने ख़ानदान की 70 बेटियों को ख़ुद जो है वो उनको दफन ज़िंदा दरगोर किया है, और इस एतराफ़ पे मुझे बहुत ज़्यादा जो है वो गुनाह का एहसास होता है। तो फ़ौरन जिब्रील अमीन हाज़िर हुए और अर्ज़ किया या रसूलल्लाह, दाहिया कल्बी को फरमा दीजिए कि अल्लाह ताला अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम खा के फरमाता है कि इसने कलमा तय्यबा पढ़ लिया रिफ्स के हमने दाहिया कल्बी के 60 साल के
کفر کو اور اس کے گناہ کو معاف کر دیا، اور اس کی بیٹیوں کے قتل کو بھی ہم کیوں نہ معاف کریں گے۔ سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واقعہ جو تھا محفل میں جب سنایا تو سب حضرات، جب یہ آپ سن رہے تھے ان کی درد بھری کہانی، تو سب حضرات رونے لگے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دفعہ ان کو دوبارہ کہا کہ کلمہ شہادت دوبارہ پڑھیے۔ انہوں نے دوبارہ پڑھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بشارت دی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی یہ خطاؤں کو معاف کر دیا ہے، اور پھر اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا یا اللہ میری امت کو بھی معاف کر دے۔ یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی امت کو کسی وقت نہیں بھولتے، یہاں تک کہ پھر اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنردی کا فی امت کا، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو آپ کی امت کے بارے میں خوش کریں گے، آپ کو پریشان نہیں ہونے دیں گے۔ اب اس میں ایک بات جو خاص طور پہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ان کا دہیہ کلبی جو تھے، ان کا تعلق جو تھا وہ قبیلہ کلب سے تھا، اور ان کا جو ایک واقعہ ہے جو سن کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت تڑپ گئے تھے، وہ یہ تھا کہ انہوں نے بتایا کہ میں ایک دفعہ باہر گیا ہوا تھا تجارت کے سلسلے میں، جب واپس آیا تو میں نے ایک بہت خوبصورت بچی دیکھی جس نے دروازہ کھولا۔ میں نے اسے پوچھا، 8-10 سال کی بچی ہوگی، میں نے اسے پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ تو بچی نے کہا جی میں اس گھر کے جو مالک ہیں میں ان کی بیٹی ہوں۔ تو میں نے کہا میں اس گھر کا مالک دہیہ کلبی ہوں۔ تو وہ مجھ سے لپٹ گئی اور وہ میرے ہاتھوں کو چومتی تھی اور وہ مجھ سے لپٹ گئی، اور میرے جہاں تک وہ آتی تھی سینے تک آتی تھی تو وہ بوسے دینے لگی اور بڑی خوش ہوئی، میری انگلی پکڑی اندر لے گئی۔ تو میں نے جا کے اپنی بیوی سے کہا کہ یہ میری بیٹی ہے۔ اس نے کہا ہاں آپ کے بعد یہ پیدا ہوئی؟ تو کہتے ہیں کہ میں نے فوری ارادہ کیا اور میں گھر سے جو بھی بیلچا قسم کی چیز تھی اس کو پکڑ کے جب میں گھر سے نکلنے لگا تو میری بیوی منت سماجت کرنی، خدا کے لیے اتنی خوبصورت سی ننھی کومپل کو نہ مارنا، وہ منتیں کر رہی تھی، اور میں اپنی بیوی کو کہہ رہا تھا نہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے، لوگ کیا کہیں گے، کہ لوگوں کی بیٹیوں کو تو مارتا رہا، آج اپنی بیٹی جو ہے اس پہ اس کو رحم آ گیا، اور کل کو یہ اگر بڑی ہوئی تو میرا داماد۔ تو وہ نکل کے کہتے ہیں کہ میں اپنی بیٹی کو ساتھ لیا۔ اس نے پوچھا کہ کدھر جا رہے ہیں؟ میں نے کہا تمہارے ننیال جا رہے ہیں، اور راستے میں یہ بھی روایت ہے کہ کہا کہ میں آپ کو لے کے جا رہا ہوں، ایک میلہ لگا ہوا ہے وہاں پہ میں آپ کو چوڑیاں لے کے دوں گا، آپ کو کانٹے لے کے دوں گا، آپ کو مٹھائیاں۔ بچی تو کہتے ہیں سارا راستہ نا وہ بچی جو تھی وہ میرے ہاتھ چومتی رہی، مجھے پیار کرتی رہی، مجھے بار بار دیکھتی تھی۔ پھر میں گیا، دوپہر کا وقت تھا تو میں نے وہ زمین کھودنی شروع کی۔ جب میں زمین کھود رہا تھا تو وہ میرے ساتھ ساتھ زمین کھود رہی تھی، پھر کبھی اپنا کپڑا جو ہے وہ دوپٹہ جو تھا اس کا، اس سے میرا منہ صاف کرتی، میرے ہاتھوں کو صاف کرتی کہ مٹی لگ گئی ہے۔ پھر وہ میرے اوپر اس نے جب میں بیٹھ کے مٹی نکال رہا تھا تو اس سے میرے سر پہ دوپٹے کا سایہ کر دیا، اور کہہ رہی ابا آپ کو گرمی لگ رہی ہے، آپ گرمی کیوں کر رہے ہو؟ تو میں وہ نکالتا جا رہا تھا۔ جب میں نے وہ کنواں یا وہ جو گڑھا تھا وہ تیار کر لیا تو میرے ہاتھوں کو بوسہ بار بار دیتی، میری پیشانی کو چومتی تھی۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے اس کو پکڑ کے اس گڑھے میں جب رکھا تو وہ رونے لگی، اور میں نے مٹی ڈالنی شروع کر دی۔ وہ مجھے کہتی تھی بابا میں نے کیا گناہ کیا، بابا میں نے کیا غلطی کی، بابا آپ تو مجھے کہتے تھے میں آپ کو ننیال لے کے جا رہی ہوں، میں آپ کو مٹھائی لے کے دوں گا، میں آپ کو جو ہے کھلونے لے کے، بابا آپ کیا کر رہے ہیں؟ کہتے وہ چیختی چلی گئی اور میں نے اس بچی کو جو تھا وہ دفن کر دیا زندہ۔ یا رسول اللہ مجھے ابھی تک اس کی چیخوں کی آواز آتی ہے، مجھے چین نہیں آتا۔ سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم اتنے عشق بار ہوئے، رحمۃ اللہ عالمین اتنے عشق بار ہوئے، آپ نے کہا مجھے دوبارہ یہ واقعہ سناؤ، انہیں دوبارہ سنایا۔ صحابہ نے اگرچہ تھوڑا ناگواری کا اظہار کیا کہ تم نے رسول اللہ کو پریشان کر دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں پھر مجھے وہ واقعہ سناؤ۔ وہ تیسری دفعہ انہوں نے واقعہ سنایا۔ سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم اتنے اشک بار ہوئے جس کا حساب نہیں۔ آج میں بہت دکھی ہو جاتا ہوں جب وومن لب کے نام پہ جو جلوس نکلتے ہیں، ان کو پتہ نہیں کہ سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اٹھا کے تحت الثری کی پستیوں سے اوج ثریا کی بلندیوں پہ پہنچا دیا۔ اس عورت کی کیا قدر اور قیمت، ان کو کیا مقام عطا کر دیا، ماں کی شکل میں، بہن کی شکل میں، بیٹی کی شکل میں، بیوی کی شکل میں، کہ بہتر وہی انسان ہے جو اپنے اہل خانہ سے اچھا سلوک کرے۔ آج ان کو نہیں پتہ، ہمیں ضرورت ہے ہم اپنی بیٹیوں کو، اپنی بہنوں کو اسلام کی یہ تعلیمات، یہ واقعات بتائیں کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے کیا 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 ہے، کتنی دعائیں تمہارے لیے کی۔ تو میں تو جب یہ واقعہ بیان کرتا ہوں میری عجیب حالت ہوتی ہے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے
اللہ تعالیٰ ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لامحدود فدانی نصیب فرمائے۔ نعرہ مل کے لگائیں گے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔